السلام علیکم دوستو، ہیلتھ کیئر کی جانب سے میں ہوں محمد ہاشم۔ آج آپ کو یونیفیرین سیرپ پر انڈیکیشن دینے جا رہے ہیں، ان کے کیا یوزز ہیں، ان کی کیا بینیفٹ ہیں، اس کو کیسے استعمال کرنا اور یہ کون سی کمپنی کے ہے اور اس کے اندر کون سا فارمولہ، یہ سب تفصیل جاننے سے پہلے سب سے پہلے میری سامعین سے گزارش ہے کہ پلیز میری ویڈیو کو لائک کر دیں۔ جو میرے چینل پر پہلی بار ہے ان سے گزارش ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو اب تک پہنچ سکے۔ یونیفیلین ایک اچھا اور ٹاپ کلاس کمپنی کا سیرپ ہے جو مختلف قسم کی سانس کی بحالی کے لیے استعمال کیا جاتا ہے سانس کی، اور اس کے اندر جو فارمولہ تیار کیا ہوا ڈاکسیفیلین ایک اچھا اور بینیفٹ دینے والا فارمولہ، ایسا بینیفٹ دینے والا فارمولہ جو کہ سانس کی نالیوں میں بلغم، اس قسم کے مسئلے چیسٹ انفیکشن، گلے کا انفیکشن، الرجی وغیرہ کے کنٹرول کرنے کے لیے ایک اچھا اور بہترین اور زبردست قسم کا فارمولہ ہے۔ ایک ایسا فارمولہ ہے جو کہ بچوں اور بڑوں دونوں کے لیے مفید اور بینیفٹ دینے والا فارمولہ۔ اور سب سے پہلے میں آپ کو بتاتا ہوں، اگر آپ کو دمے کا مسئلہ ہے، سانس لینے میں دشواری پیش آتی ہے، سانس رک کے آ رہی ہے، سانس لے تو گلے سے سیٹی بجنے کی آواز آتی ہے، اس کے علاوہ چیسٹ انفیکشن ہے، چھاتی پر بلغم ہے، سانس کی نالی میں بلغم ہے اور نمونیا بخار میں بلغم ہے، نمونیا میں انفیکشن پھیلا ہوا ہے، تو ایک بار یونیفیلین یہ سب کنٹرول کرنے کے لیے یونیفیلین کا استعمال بہت ضروری بن جاتا ہے، کیونکہ اس کے اندر جو فارمولہ تیار کیا گیا ہے وہ ڈاکسیفیلین ایک اچھا اور زبردست قسم کا فارمولہ، ایک بار ضرور ٹرائی کریں۔ سب سے پہلے میں آپ کو بتاتا ہوں، اگر آپ کو دمے کا مسئلہ، دمہ یعنی کہ استھما کا مسئلہ ہے، استھما میں ایسے ہوتا ہے کہ سانس لینے میں دشواری پیش آتی ہے، بعض کا ڈسٹ سے بھی استھما ہوتا ہے، اس کے علاوہ الرجی سے بھی ہوتا ہے، بعض کا ایسے کہ موسمی حالات یعنی کہ تبدیلی بعض کا موسم تبدیل ہو رہا تو پھر بھی دمہ یعنی کہ استھما ہوتا ہے، تو اس مسئلے کو کنٹرول کرنے کے لیے اچھے اور بہترین یعنی کہ بینیفٹ دینے والا جو سیرپ ہے وہ ایک اچھا اور بہترین سیرپ ہے جو ایک بار ضرور ٹرائی کریں۔ اس سے سانس کا مسئلہ، سانس لینے میں دشواری پیش ہے، سانس کی نالی میں بلغم بنا ہوا ہے، چیسٹ پہ کافی زیادہ بلغم ہے، جب آپ سانس لیتے ہیں گلے سے سیٹی بجنے کے بعد، اس کی خصوصیات بھی میں آپ کو ساتھ ساتھ بتا رہا ہوں۔ اس کے علاوہ اگر گلے میں کافی زیادہ ریشہ بن چکا ہے تو اور بعض ایسے بھی ہوتا ہے رات کے وقت بہت زیادہ کھانسی آتے ہے، تو اس مسئلے کے کچھ ایسے مریض بھی ہوتے ہیں اور دمہ کے ان کو جب رات کو سوتے ہیں تو ان کو بعض کا سونے کے کچھ علم کے بعد بہت زیادہ کھانسی آتی ہے، جس کی وجہ سے ان کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک اچھا اور بہترین سیرپ جو کہ یونیفیلین کے نام سے ہے، ان کے اس کے اندر جو فارمولہ ڈاکسیفیلین ایک اچھا اور بینیفٹ دینے والا فارمولہ۔ کھانسی اتنی شدید آتی ہے کیونکہ ان کے سانس کی نالی میں بلغم بن جاتا ہے اور جیسے ہی سوتے ہیں تو وہ کروٹ لیتے ہیں، سانس رک جاتی ہے اور کھانسی بہت زیادہ آتی ہے۔ ایسے میں ایک اچھا اور بہترین بینیفٹ دینے والا سیرپ جو کہ یونیفیلین، جس کے اندر فارمولہ ہے ڈاکسیفیلین، ایک بار ضرور ٹرائی کریں۔ اس کی خصوصیات یہ ہے کہ یہ پہلے بلغم کو پتلا کرتا ہے پھر اخراج کرتا ہے، اور سانس کی بحالی کے لیے ایک اچھا اور بہترین، اس سے اچھا سیرپ آپ کو مارکیٹ سے نہیں ملے گا۔ یہ ایک ایسا سیرپ ہے جو کہ ہر فارمیسی، ہر میڈیکل سٹور سے آپ کو آسانی سے مل جاتا ہے۔ یہ دمہ کے لیے ایک اسپیشلی سیرپ ہے، ایک بار ضرور ٹرائی کریں۔ اگر دمہ میں سانس کا مسئلہ ہے، کھانسی بہت آتی ہے، سانس لینے میں دشواری پیش آتی ہے تو ایک بار ضرور ٹرائی کریں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو بلغمی کھانسی ہے پھر بھی آپ اس کو استعمال کر سکیں گے، اور یہ اس کی خصوصیات یہ ہے کہ بینیفٹ یہ ہے، یہ بچوں کو بھی بینیفٹ دیتا ہے اور بڑوں کو بھی، بچوں کے لیے بھی بہترین ہے اور بڑوں کے لیے بھی بہترین ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو نمونیا بخار ہے، نمونیا میں کافی زیادہ چیسٹ انفیکشن یہ سب نمونیا میں بہت زیادہ ہوتا ہے، کیونکہ نمونیا میں چیسٹ کافی زیادہ خراب ہو جاتا ہے، چیسٹ انفیکشن ہو جاتا ہے، سانس کی نالی میں بلغم بن جاتا ہے، جس کی وجہ سے کافی زیادہ کھانسی آتی ہے، اور کھانسی کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک اچھا اور بینیفٹ دینے والے سیرپ یعنی کہ ٹیبلٹ یا سیرپ کی ضرورت پڑتی ہے، تو اس کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک اچھا اور بہترین سیرپ یعنی کہ یونیفیلین، 1 چمچ صبح دوپہر شام، یہ 3 ٹائم، یہ 2 چمچ صبح، بچوں کے لیے 1 چمچ صبح دوپہر شام اور بڑوں کے لیے 2 چمچ صبح دوپہر شام، 3 ٹائم یعنی کہ TDS ڈوز کے نام سے استعمال کریں۔ ہر قسم کی کھانسی کو کنٹرول کرنے کے لیے، خاص کر بلغمی کھانسی، سانس اور دمہ کے مسئلے کے لیے تو اچھا اور زبردست سیرپ ہے، ایک بار ضرور ٹرائی کریں۔ باقی میں آپ کو اس کے سائیڈ ایفیکٹ بتاتا چلوں، اس کا کچھ خاص سائیڈ ایفیکٹ نہیں، اس کے استعمال سے وامٹنگ بھی ہو سکتی ہے، لیکن ڈائریا بھی ہو سکتا ہے، لیکن کوئی بھی کبھی ایسا، باقی اس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے، بے فکر کر استعمال کریں، بچوں کو بھی دیں، بڑوں کو بھی دیں، بڑوں کے بھی کھانسی کے لیے اچھا اور بڑوں کے بھی بچوں کی کھانسی کے لیے بھی ایک اچھا اور ٹاپ کلاس کمپنی کا بہترین سیرپ ہے، ایک بار ضرور ٹرائی کریں۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اپنا اور اپنے دوستوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔